الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، الصراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. عن ابي ذر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ثلاث لا يكلمهم الله يوم القيامة، ولا ينظر إليهم، ولا يزكيهم، ولهم عذاب أليم. قلت: يا رسول الله، قد خابوا وخسروا، من هم؟ فأعاد ذلك ثلاثا وقال: المنان والمسبل إداره والمنفق سلعته بالحلف الكامل، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، میں نے ایک حدیث پڑھی ہے، میں اس حدیث کے بارے میں آدھا گھنٹہ بات کروں گا. اس حدیث میں حضرت ہمارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، تین مانوش ایسے ہیں کہ قیامت کے دن اللہ ان سے بات بھی نہیں کرے گا. اللہ ان کے اوپر رحمت کی نظر بھی نہیں ڈالے گا. اللہ ان کے گناہوں کو معاف کر کے انہیں پاک بھی نہیں کرے گا. ولہم عذاب الیم، اور قیامت کے دن انہیں بڑا کشٹ پہنچانے والا عذاب بھی ہوگا. چار، سب سے پہلی چیز، اللہ بات نہیں کرے گا. کیا مطلب؟ وہ کہیں گے: اے اللہ، ہماری بتا سن لے. اللہ کے حل نہیں سنیں گے، رحمت کر رہے ہو. وہ چاہیں گے کہ اللہ اپنی رحمت سے لوگوں کے گناہوں کو معاف کر رہا ہے، اللہ اپنی رحمت سے لوگوں کو جنت میں بھیج رہا ہے. وہ کہیں گے: اے اللہ، ہم پر بھی کرم رحمت کی نظر ڈال دے. اللہ کے گھر کی بات کرتے ہوئے ہم جاؤں. وہ دیکھیں گے کہ بڑے بڑے گناہ گاروں کے گناہوں کی معافی ہو رہی ہے. کہیں گے: ہمارے گناہ کو اللہ کے گھر کرتے ہو، دور ہو نہیں جاؤ، نئی بات کرتے. فرماتے ہیں: ولہم عذاب الیم، چوتھی چیز، بڑا کشٹ دائک عذاب ہوگا. چار چیزیں، پہلی بات، اللہ بات بھی نہیں کریں گے، دوسرے، کرم کی، رحمت کی، کرپا کی نظر نہیں ڈالیں گے، تیسری چیز، گناہوں کی معافی نہیں کریں گے، چوتھی چیز، بڑا کشٹ لائے گا عذاب ہوگا. ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کہ یا رسول اللہ، یہ تو برباد ہو گئے، کون لوگ آئیں گے؟ آپ نے تین مرتبہ یہی فرمایا. پھر اس کے بعد آپ نے بتلایا کہ یہ تین آدمی ہیں کون. سب سے پہلا نمبر ایک آپ نے فرمایا، المنان، احسان کر کے کسی کے اوپر پھر اس احسان کو جتلائے. لوگوں میں بیان کرے کہ میں نے اس کو اتنا پیسہ دیا،
یہ فقیر تھا, میں نے اس کو ملازمت دے کر کے اب آج مالدار ہو گیا, دیکھو تو کیسے چلتا ہے, کل بھول گیا. جب اس کو ایک کوڑی کوڑی کا محتاج تھا, میں نے دے کر کے اسے پڑھوایا ہے. اس کا باپ فقیر تھا, میں نے اس کو ہر سال ہر مہینے میں 1000 روپیہ مدرسے میں دیا کرتا تھا, آج مولانا بن گیا, لمبا کرتا پہن کر کے دیکھو تو آج مجھے مسئلہ بتا رہا ہے. کل بھول گیا جب فقیر تھا میں پیسے دے کر تو پڑھواتا تھا. منان احسان کر کے احسان کو جتلانے والا کیا ہوا؟ آج سے 25-20 سال پہلے احسان کیا, وہ احسان اس فرشتے نے, دائنے طرف کے فرشتے نے جو فائل تیار کر لکھ لیا, قرآن کا حفظ کرانے کے لیے اس نے اتنا پیسہ دیا, 3 سال میں 10,000 ٹکا دیا, 20,000 ٹکا دیا, حافظ ہو گیا. اسی لیے دیا تھا تاکہ یہ فرشتہ لکھے تو کب قیامت کے دن کب آئے گا. لکھ لیا اس نے, 20 سال کے بعد, 25 سال کے بعد وہ آیا, یارے بھائی نماز نہیں پڑھتے ہوئے ہو, نماز تو بس, اچھا ہمیں مسئلہ بتاتے ہو, یاد نہیں بڑے مولانا بنتے ہو. جب دارالعلوم پڑھنے جاتے تھے تو پیسہ نہیں ہوتا تھا, تیرے باپ کو پیسہ میں دیتا تھا, ٹکٹ خرید کے تو جاتا تھا, بھول گیا؟ اس فرشتے نے لکھ لیا تھا, آج احسان رکھ دیا, اس نے مٹا, کس نے لکھا؟ اس نے تو مٹا دیا, کس نے لکھا؟ یہ گناہگار ہے, جو لکھا تھا ختم, اس نے تو سفید بنایا تھا فائل کو, اس نے سیاہ کر دیا فائل کو. نیک عمل ہو گیا تھا, اس فرشتے نے لکھ لیا تھا, نیکی میں اس کی گنتی ہو گئی تھی. بڑی بدقسمتی کی بات ہے کہ 20 سال کے بعد, 25 سال کے بعد, 50 سال کے بعد جو کیا تھا سب اکارن ہو گیا. اتنے کو مٹا لیا, اتنے نہیں دیا, مدرسے کو دیا, مسجد کو دیا. اب کہتا ہے یہ مدرسہ جو بنا ہوا یہ میں نے بنوایا تھا, جو کیا تھا جترا دیا, ہو گیا تھا, نیکی لکھ لی گئی تھی. بدقسمتی کی بات ہے وہ لکھی ہوئی نیکی مٹ گئی برباد. کبھی تو ایسا ہوتا ہے اور کبھی اور نہیں ہوتا. کیا دیا آج دیتا ہے, بھائی میں دے رہا ہوں 50,000 روپے, دکھلا کر کے دے رہا ہے, بھائی لوگ تو بہت بہت سخی آدمی ہے, ہمیں 50,000 دے رہا ہے, اس میں اور اس میں فرق ہے. آج دے رہا ہے دکھلانے کے لیے, آج ہی سے یہ فرشتہ نہیں ہے دکھ رہا ہے, وہ نیکی ہے ہی نہیں. لیکن یہ جو 20 سال کے بعد جتلا رہا ہے, یہ اس سے بڑا بدقسمت ہے, اس کی تو نیکی لکھ لی گئی تھی. 50 سال کے بعد جب موت کے قریب ہوا, وہاں جاتا تو ملتی اللہ کے گھر میں, اتنی دنیا ہی میں برباد کر دیا اسے, یہ اس سے بڑا بدقسمت ہے. اسی لیے قرآن نے کہا, یا ایھا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی, اے ایمان والو اپنے کیے ہوئے صدقے کو احسان جتلا کر
جس پر احسان کیا تھا اسے تکلیف کشت پہنچا کر اپنے صدقے کو برباد مت کر. ہونا کیا چاہیے؟ آدمی دے دے کر بھول جائے, کچھ پتا نہیں, بیوی کو پتا نہیں, بچوں کو پتا نہیں, بھائی کو پتا نہیں, ماں کو پتا نہیں, باپ کو پتا نہیں, کیا کیا کسی کو اللہ جانتا ہے. جو اس طرح نیکی کرتا ہے, صدقہ دیتا ہے, احسان کرتا ہے, وہ احسان کل قیامت کے دن آدمی کو ملے گا. حدیث میں فرماتے ہیں سبعۃ یظلہم اللہ یوم لا ظل الا ظلہ, سات خوش قسمت لوگ ایسے ہیں کہ قیامت کے دن میدان محشر میں جب کسی کو کوئی سایہ نہیں ملے گا, وہ سات خوش نصیب لوگ اس دن بھی اللہ کی رحمت کے سائے میں ہوں گے. ان میں ایک وہ بھی ہے اذا تصدق بصدقتنا احصاها حتى لا يعلم شماله ما انفق يمينه او كما قال عليه الصلاه والسلام. وہ خوش نصیب جو دنیا میں صدقہ کرتا ہے چھپا کر کرتا ہے, کتنا چھپاتا ہے, کتنا چھپاتا ہے, اگر دائنے ہاتھ سے دیتا ہے بائیں ہاتھ کو بھی خبر نہیں ہوتی. کیا مطلب؟ جو قریب سے قریب تر ہے بیوی بچے انہیں بھی پتہ نہیں چل گیا. وہ آدمی مرتا ہے تو لوگ کہتے ہیں, روتے ہیں, ارے بھائی ہمارے تو گھر میں چاول نہیں بنتا ہے, روٹی نہیں بنتی ہے, وہی تو پیسے دیتا رہا ختم ہو گیا. اب لوگوں میں نے دیا, کیا دنیا میں رہتا تھا تو پتہ ہی نہیں چلتا تھا. یہ اتنا چھپا کر کے صدقہ دینا یہ اللہ کے یہاں مقبول منظور ہے. اور اگر دینے کے بعد بھی کوئی آدمی احسان رکھ دے گا قدم اڑ گیا. اسی لیے اللہ نے اپنے نبی کو فرمایا ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. اے محمد علیہ الصلوۃ والسلام, کسی پر احسان کر کے جس پر احسان کیا ہے اس سے کسی چیز کی توقع مت رکھو, اس سے زائد کے چاہنے والے مت بنو. پہلے لوگ کہا کرتے تھے اردو اس کی فصل تھی, لوگ مثال دیتے تھے, کہتے تھے نیکی کر کنویں میں ڈال. جب کسی پر احسان کرو تو ایسے جیسے کنویں میں ڈال دیا, ملے گا کہاں, کہاں سے ملے گا کنویں کے اندر. کیا مطلب؟ بھول جاؤ نیکی کر کے. کیوں؟ کسی کا تو ثواب کل کو ملے گا پھل. اور اگر یاد رکھتے ہو, بات بات پر کہتے ہو میں دل کرتا ہوں, میں دل کرتا ہوں, میں جھوٹ کو پڑھاتا ہوں, میں دل کا مطلب ہے ختم, کچھ نہیں ملے گا. مشکل بات ہے, ایک تو ثواب گیا, دوسرے اللہ کو اتنا اس گناہ سے نفرت ہے, اتنی نفرت ہے, کل قیامت کے دن نہ تو اس سے بات کرے گا, نہ قیامت کے دن اس پر کرپا کی نظر ڈالے گا, نہ اس کے گناہوں کی بخشش کرے گا,
اور اس کو بڑے کشت دائے عذاب کے اندر ڈال دے گا. کیوں پتہ چلا کیوں نہیں؟ اتنے مومن کو تکلیف پہنچے, اس کو غنیم کیا, یہ تکبر ہے. اللہ کو تکبر پسند, یہ دوسرے کو ذلیل کرنا چاہتا ہے. میں ایسا دھنوان تھا, میں ایسا دھنی تھا کہ میں نے دیا, تیرا باپ فقیر تھا, آج تو میرے سامنے آیا ہے. تو مسلمان مومن کو ذلیل کرنا چاہتا ہے, اللہ کو تجھ سے محبت نہیں آئے, تجھے عذاب کا سامنا کرنا پڑے گا. اس لیے صدقہ بہت بڑی چیز ہے, مگر اسی وقت جب وہ مقبول ہو. مقبول ہوگا دو چیز سے, ایک تو جو صدقہ جس مال سے کر رہا ہے وہ مال حلال ہو, دوسرے نیت اچھی ہو اللہ کی رضا کے لیے, اور بس دو چیزیں ضروری ہیں. اگر حرام مال کو دے رہا ہے اللہ کی رضا کے لیے, جانتا ہے کہ حرام ہے, شراب بیچتا ہے جو نکلا, لو بھائی میں اللہ کی رضا کروں گا مسجد بنانے کے لیے, وہ کہا کہتے ہیں یہ تو کفر ہے. حرام مال دے رہا ہے, جانتا ہے کہ حرام ہے, اور اللہ کو راضی کرنے کے لیے کافی ہو. سب بات بڑا گناہ ہے. یہ دو چیزیں شرط ہیں, صدقہ آدمی جب کرے حلال سے حلال مال سے کرے. صدقہ کا مطلب اللہ کو راضی رکھنے کے لیے جب دے, حلال سے حلال مال دے. ایک دوسرے بالکل سچی نیت سے دے, اے اللہ علاوہ تیری رضا کے کوئی اُدیش نہیں, کوئی مقصد نہیں ہے. یہ صدقہ کیا ہے؟ اتنا بڑا صدقہ ہے, اتنی بڑی مہان چیز ہے کہ اللہ کا نبی فرماتا ہے صدقہ تو تُقْفِي غَضَبَ. اللہ اکبر, صدقہ اللہ کے غصے کی آگ کو ٹھنڈا کر دیتا ہے. دو شرط, پہلی شرط حلال مال سے ہونا چاہیے, دوسری شرط صرف کیول اللہ کی رضا کے لیے ہونا چاہیے, تب وہ صدقہ ایسی چیز ہے کہ جس کو اللہ کا نبی فرماتا ہے الصدقہ فی تُخفی غَضَبَ. حدیث میں آتا ہے کہ اللہ نے جب زمین کو بنایا تو زمین پانی پر بنی ہلنے لگی. اللہ نے اس کے اوپر بڑے بڑے پہاڑ بنا کے کھڑا کر دیا, زمین پھیل گئی. تو فرشتوں کو بڑا تعجب ہوا, تو کیسے پہاڑ آسمانوں تک اوپر پھیل. فرمایا تعجب یا الہ العالمین والجبال ارساها, چلا اٹھا جیسے میخ لگا دی جائے ایسے زمین پر لگا دی, زمین پھیل گئی. ارے اللہ, اس سے زیادہ بھی کوئی سخت چیز ہے آپ کے پاس؟ ہم نے لوہا بنایا ہے, پتھر پر مارو پتھر چور چور ہو جاتا ہے. بس تو اور ترجمہ کہا, اے اللہ کیا لوہے سے بھی زیادہ؟ کہا میں آگ بنائی ہے, لوہا پانی کی طرح پگھل کر اس کے اندر چلتا ہے. تو اور تعجب ہوا, یار عالمین کیا
آپ نے بھی زیادہ فرمایا ہاں ہم نے پانی کو بنایا ہے, آپ آسمان پر چل رہی ہو پانی گر گیا ختم ہو گئی, کہا ہے اللہ اس سے بھی زیادہ ہم نے ہوا کو بنا, بڑے بڑے تالاب بھرے ہوئے رہتے ہیں ہماری غلطی خوش ہو جاتی. تو فرشتوں نے کہا ہے اللہ اس سے بھی زیادہ خوش ہے, فرمایا ہاں ہمارا وہ بندہ جو دائنے ہاتھ سے صدقہ دیتا ہے تو بائیں ہاتھ کو بھی پسند, وہ ارے پانی تو دنیا کی آنکھ کو بولیے صدقہ اللہ کے منہ سے بھی آنکھ کو کرنا. اس لیے پہلی چیز آپ نے فرمائی کہ احسان کرو کبھی اس کو زبان پر مت لاؤ, پتا بھی مت دو, دو اتنا چھپا کر دو, اتنا چھپا کر دو کہ جس اللہ کے لیے دے رہے ہو اس کے سوا کسی کو پتا نہیں چلے. اگر آدمی جتلائے گا احسان کر کے کرے گا اس کو تکلیف پہنچائے گا تو اللہ فرماتے ہیں لَيُكَلِّمُهُمُ اللَّهُ, نہ تو اللہ بولے گا, اللہ کا نبی فرماتا ہے اس سے نہ صرف بات کی نظر ڈالے گا نہ اس کے گناہوں کی مغفرت کرے گا اور اس پر بڑا دردناک ہوگا. دوسری چیز آپ فرماتے ہیں تو پہلا نمبر, پھر اس کے بعد دوسرا نمبر, وہ آدمی جو پتلون پہنتا ہے, پاجامہ پہنتا ہے, لنگی پہنتا ہے, کرتا پہنتا ہے اور اپنے ٹخنوں کو چھپاتا ہے, لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ تو کوئی بات نہیں ہے, یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ فرماتے ہیں اس آدمی سے جو اپنے ٹخنوں کو چھپاتا ہے قیامت کے دن اللہ بات بھی نہیں کریں گے, دیکھیں گے بھی نہیں, بخشش بھی نہیں کریں گے, کیا سمجھے گا. آج کل تو جوان آدمی اس کو سمجھتے ہیں, میں مولوی کل پہلے ایک مولوی کو دیکھا مولوی اور تخنے چھپے ہوئے, اللہ اتنا ناراض اتنا ناراض اتنا, اللہ کے نبی نے دیکھا چہرہ اکبر غصے کی وجہ سے سرخ ہو گیا. اب میزو گناہ تو کرتے ہی نہیں مسلمان, ارے مطلب کوئی بات ہی نہیں ہے, بڑا اللہ پر احسان کرے گا کہ جب مسجد میں آئے گا تو بھول لے گا اور پھر نکلے گا, نکلنے سے پہلے نیچے ڈر لے گا, یہ سمجھتا ہے کوئی گناہ نہیں. مولوی لوگ اپنی کہتے رہتے ہیں, یہ سمجھتا ہے کہ مولوی اپنی طرف سے کہتے ہیں, میں حدیث بتا رہا ہوں, بہت بڑے ودوان ہیں عالم ہیں صحابی, انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے کتاب القبائر, وہ گناہ جو بڑے گناہ ہیں جن سے اللہ بہت ناراض ہے جو معاف نہیں ہوں گے خود بخود, کیا مطلب بہت سے گناہ ہیں جو آدمی وضو کرتا ہے معاف ہو جاتے ہیں, پھر مسجد کی طرف چلتا ہے وضو کر کے گھر سے تو ہر قدم پر گناہ معاف ہوتے رہتے, پھر نماز پڑھتا ہے معاف ہو جاتے, یہ چھوٹے گناہ ہیں, یہ اتنا بڑا گناہ ہے کہ نماز سے معاف نہیں, جب تک آدمی توبہ نہیں ہے اللہ معاف کر دے اب نہیں کروں گا تب تک معاف نہیں ہوگا. کیوں کیوں نہیں معاف ہوا, یہ برا اتنا بڑا گناہ کیوں ہے؟ اس حدیث سے پتا نہیں چلتا, ایک اور حدیث ہے حضرت جابر بن سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں جانتا نہیں تھا, میں نے سنا تھا کہ رسول اللہ ہے محمد
میں آیا مسجد میں بیٹھ گیا, میں جانتا نہیں تھا کون ہے. میں نے دیکھا کہ ایک شخص بیٹھا ہوا ہے, وہ جس کسی کو بلاتا ہے تو آدمی بڑے احترام کے ساتھ جاتا ہے, وہ جو کہتا ہے اس کی بات سن کر کے چلا جاتا ہے اس کو پورا کرنے کے لیے. تو میں سمجھا یہی آدمی سب سے بڑا معلوم ہوتا ہے. میں گیا, میں نے جا کر پوچھا کہ آپ اللہ کے رسول ہیں؟ کہا میں اللہ کے رسول ہوں. میں ایسا رسول ہوں کہ تیری سواری اگر گم ہو جائے جنگل میں اور میں اللہ سے دعا کروں تو تجھے سواری مل جائے گی. کیا مطلب؟ تو کسی مصیبت کا شکار ہو, کشت میں پھنسا ہو, میں دعا کروں تو اللہ تیرے اس کشت کو دور کر دے گا. کہتے ہیں میں نے عرض کیا یا رسول اللہ میرے لیے کچھ نصیحتیں فرمائیے. میں اچھا, انہوں نے چار نصیحتیں فرمائی, ان میں ایک نصیحت فرمائی ارفع یدک الی ربک فإن الکعبین فإن ذلک من المخیلۃ واللہ لا یحب المخیلۃ. اے جابر, اپنی لنگی, کیا مطلب لنگی کی طرح لمبا کرتا بھی اسی میں ہے, پتلون بھی اسی میں ہے, پاجامہ بھی اسی میں ہے, شلوار بھی, فرماتے ہیں اپنی ازار کو, اپنی لنگی کو آدھی پنڈلی تک رکھو, اٹھاؤ. اگر آدھی پنڈلی تک نہیں اٹھا سکتے تو بس اپنے کعبین تک, تخنوں تک اس کو مت چھپاؤ. کیوں؟ فرماتے ہیں ان ذلک من المخیلۃ واللہ لا یحب المخیلۃ. مخیلۃ کہتے ہیں تکبر کو. اپنے تخنوں کو چھپانا تکبر ہے, اور اللہ کو تکبر بننے سے پسند نہیں ہے. جو تکبر کرتا ہے فرماتے ہیں حرم اللہ الجنۃ علی من کان فی قلبہ مثقال ذرۃ من کبر. جس کے دل میں ایک رائی کے دانے کے برابر بھی تکبر ہے اللہ نے اپنی جنت اس کے لیے حرام کر دی. فرماتے ہیں الکبریاء ردائی, اللہ فرماتا ہے ومن نادانی فی ردائی کببتہ فی جہنم او کما قال علیہ الصلاۃ والسلام. فرماتے ہیں تکبر کرنا میری چادر ہے. کیا مطلب؟ ارے میں اگر تکبر کروں تو ٹھیک ہے, تو ہر کمال میرا اپنا ہے, کسی کا کیا ہوا نہیں ہے. ارے آدمی تو تھا کیا ایک نا پاک کچرا, میں نے تجھے کتا نہیں بنایا, گوگر نہیں بنایا, بیکر نہیں بنایا, آدمی بنا دیا. یہ تمہارا ہوتا پھر تجھے دماغ دے دیا, میں کاغذ بنا دیتا تو ساری دنیا تجھے کتا بن, میں آندھا بنا دیتا کچھ نہ کر سکتا, بہرا بنا دیتا, اپاہج بنا دیتا, لگڑا بنا دیتا, جھولا جو چاہتا بنا دیتا. میں نے تجھے چار بھی بنا دیا, تیرے پاس اپنا کیا ہے؟ اگر دولت ہے تو ماں کے پیٹ سے لے کر نہیں آیا, اپنی قبر میں لے کر نہیں آیا, تو کس چیز پر تکبر کرتا ہے؟ تیرے پاس کیا ہے؟ اور اگر تکبر کرتا ہے تو تکبر تو میری چادر مجھ سے چھین رہا ہے, جب چھینے گا میں تجھے سر کے بل اونا کر کے جہنم میں ڈالوں.
اب پتا چلا کہ اللہ کو نہ تکبر پسند ہے نہ تکبر کرنے والے پسند ہے نہ تکبر کرنے والوں کا طریقہ پسند ہے. یہ تکبر والوں کا طریقہ ہے تخلے سے نیچے پاجامہ کرنا. لوگ اللہ پر اللہ کا نبی فرماتا ہے اللہ کو اٹھتا ہے نہ دیکھے گا نہ بات کرے گا نہ ان کے گناہوں کی مغفرت کرے گا. قیامت کے دن بڑا عذاب اس کی بڑے بہت گناہ کی بات. مولوی بات اپنی طرف سے نہیں کہتا ہے, میں تو حدیث پڑھ کے سن رہا ہوں جس کا بھی چاہے دیکھ لیں. ہر کتاب میں تکبر کے خلاف احادیث ملیں گی اور یہ حدیثوں کے اندر مل جائے گا, شمائل کے اندر ملے گا, ترمذی کے اندر ملے گا, مسلم کے اندر جگہ جگہ روایتوں کے اندر ملے گا. تخلے کو کھلا دو. تیسرے تین منٹ اور لگ گئے. تیسری چیز فرماتے ہیں وہ آدمی تیسرا آدمی نہ اللہ رحمت کی نظر ڈالے گا نہ بات کرے گا نہ گناہوں کی معافی کرے گا بہت عذاب اور کشٹ دے گا. کون ہے وہ ہے المنفق تلعته بالحرص الكامل جو اپنی دنیا کو کمانے کے لیے جھوٹی قسم اللہ کا نام لے کر جھوٹی قسم کھاتا ہے. دو چار ڈالر مل جائیں اس کو اس لیے اپنی دنیا کو کمانے کے لیے اللہ کے نام کو داؤ کر لگا دے گا. اللہ کو بڑا مختار ہوتا ہے. ہمارا نام اس کا مطلب ہے کہ یا اللہ کو الحیاء اللہ عزت دینی چاہیے بجائے عزت کے اس کے نام کو دنیا کے لیے استعمال کر رہا ہے. اللہ کا اپنا نام خریدے اپنی دنیا کے لیے اللہ کے نام کو نہیں جھوٹی قدم کو بہت بڑا گناہ. حدیث کے اندر کبائے وہ بڑے بڑے گناہ جن کے اوپر جہنم کا وعدہ کیا ہے اللہ نے وہی جس کو کہتے تم نے صرف کبھی بھی جھوٹی قدم لیا. اب جو کما رہا ہے آدمی وہ کمائی اس کی حلال نہیں ہے اور جب حلال کمائی نہیں ہے تو اس کے پیٹ میں جائے گا تو جہنم کی آگ ہے. وہ اپنی اولاد کو کھلائے گا تو آپ کھلا رہا ہے. ایسی اولاد جس کے پیٹ میں حرام مال جا رہا ہے یا تو خود اس کو اور اس کی اولاد کو اللہ کی عبادت کی توفیق نہیں ہوگی اور اگر ہوگی تو اللہ کے یہاں مقبول نہیں. میرے بھائی یہ تین چیزیں ہیں اس سے اپنی زندگی کو پاک کرنا چاہیے. اور یہ بیماری ایسی ہے کہ ہر آدمی اس بیماری میں کا مریض ہے. ایک تو جسم کا مریض ہوتا ہے اس کو شفا حاصل کرنے کے لیے تو آدمی ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے. یہ بیماری ہے روح کی آتما کی. اس کی شفا اور اس کا سب سے بڑا ڈاکٹر اللہ کا نبی ہے. تو ڈاکٹر نہیں اس لیے وہ جو دوا بدلاتا ہے اس دوا کے بغیر شفا نہیں ہو سکتی. یہ اسی کی بتائی ہوئی دوا ہے. اس لیے اس کو اپنے جیون میں اتارو نہیں تو آدمی اگر کوئی گناہ کرتا ہے اب جانے نہیں جانتا نہیں کل اللہ کے سامنے کہے گا ارے اللہ میں نہیں جانتا تھا مجھے معاف کر. اور اللہ جانتا ہے کہ واقعی نہیں جانتا تھا وہ سکتا ہے اللہ معاف کرے.
وہ آدمی جو جانتا ہے گناہ کو اس کے بعد کر رہا ہے کل کیا ملے گا اللہ کی مہربانی چھٹی نہیں ملے گی میرے بھائی اپنی دنیا کو اپنی آخرت کو آباد کرنے کے لیے اچھا بنا دیتا ہے جب مومن کو یہ پتہ چل جائے کہ یہ کاج گناہ کا کاج ہے تو اس کا فرض ہے کہ وہ اپنے آپ کو اس کاج سے بچائے اگر نہیں بچائے گا تو اللہ ہر آدمی سے کل قیامت کے لیے پوچھیں گے اس میں مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ ہر آدمی سے پانچ سوال اللہ کرے گا قیامت کے لیے ہر آدمی ان میں ایک سوال ہوگا وہ مادا عمل لینا علم جو تو جانتا تھا بتا اس پر عمل کرنے کے اگر غلطی ہو گئی ہے اللہ سے معافی مانگے اللہ معاف کر دے لیکن آئندہ کے لیے اللہ اور اس کے رسول کے فرمانے کے مطابق عمل کرنا چاہیے اس لیے کہ نہیں کرے گا تو قرآن کے ساتھ فکول جانا خبر بھی رکھ دی امن حق کرنا ہمیں یہ حافظ ومن امن حقبت کو سیاح ومن امن خطنا بھی رام ومن امن ابرتنا ہم نے جس کسی کو دنیا میں پکڑا ہے عذاب نے اس کے گناہ کی وجہ سے پکڑا ہے دل جا کیا ہم نے زمین میں آبادیوں کی آبادیوں کو جھانکا دیا لشکر کے لشکر کو پانی کے اندر ڈبو دیا چنارے پریچتے جائے بھیجے پڑ گئے ہمارے جنی اٹھا اٹھا کر پڑھ دیا سارے کے سارے نیک تو نابود ہو گئے کیوں بلا سکتے اللہ کے عذاب کا کوئی مقابلہ کر سکتا میرے بھائی اللہ سے ڈر کر جو گناہ ہے اس سے بچنے کی کوشش اللہ ہم سب کو دنیا میں بھی اپنے عذاب سے اور عذاب ہمیں عمل صالح کی توفیق عطا اے پروردگار ہمارے گناہوں کو معاف اے اللہ ہمارے اندر آخرت کا بھائی پیدا اے پروردگار ہمیں عمل صالح کی توفیق عطا تکبر سے بچا اے اللہ تکبر کرنے والے کے طریقے سے بھی معاف اے اللہ ہمیں ہر کام اپنی رضا کے لیے کرنے کی توفیق ہمارے صدقے کو قبول کرنا اے اللہ اس کی حفاظت بھی کرنا اے پروردگار ہمیں خیرات و برکات سے نوازتے اے الہ العالمین ہمیں ہر گناہ سے محفوظ فرما اے اللہ ہر عمل صالح کی توفیق عطا اے اللہ آپ ہم سے راضی ہو گئے اے اللہ ہمیں دین پر ثابت قدمی عطا اے اللہ رزق حلال عطا اے اللہ ہماری آنے والی نسلوں کے دین و ایمان کی اور شرور و فتن سے صلی اللہ علیہ وسلم.